آئیے حضرات اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہیں اور پہنچتے ہیں جناب ندیم اللہ عباسی ندیم کے حضوری اشعار کے ساتھ انہیں زحمت کلام دوں کہ آؤ اب ظاہر ہی کر دے اپنے اپنے راز کو، آؤ اب ظاہر ہی کر دے اپنے اپنے راز کو، میں نے چھیڑی ہے غزل تم بھی اٹھا لو ساز کو، اور ساری دنیا سن رہی ہے دکھ بھرے دل کی صدا، سن سکو تو تم بھی سن لو درد بھری آواز کو۔ جناب ندیم اللہ عباسی ندیم۔ سر اجازت، فراق صاحب کے حوالے سے ایک شعر میں بھی پڑھنا چاہتا ہوں کہ خان کاہے فکر و فن یوں ہی نہیں مشہور ہے۔ ڈاکٹر صاحب، خان کاہے فکر و فن یوں ہی نہیں مشہور ہے، یہ نگر رگھوپت کا ہے اور نام گورکھ پور ہے۔ آئے ہائے ہائے، کیا کہنے ڈاکٹر صاحب، واہ واہ واہ۔ خان کاہے فکر و فن یوں ہی نہیں مشہور ہے، خان کاہے فکر و فن یوں ہی نہیں مشہور ہے، یہ نگر رگھوپت کا ہے اور نام گورکھ پور ہے۔ اور دو چار شعر اور سنیے کہ قاسم بھائی، شعر سنیے کہ اٹھاؤ بڑھ کے نہ پوچھو کہ جام کس کا ہے، اٹھاؤ بڑھ کے نہ پوچھو، اٹھاؤ بڑھ کے نہ پوچھو کہ جام کس کا ہے، یہ میں کہتا ہے یہاں احترام کس کا ہے، اٹھاؤ بڑھ کے نہ پوچھو کہ جام کس کا ہے، یہ میں کہتا ہے یہاں احترام کس کا ہے، اور فساد کون کراتا ہے یہ نہ پوچھو تم۔ دلی ابھی آپ کے سامنے ہے کہ فساد کون کراتا ہے یہ نہ پوچھو تم، پولیس ریکارڈ میں پوچھو کہ نام کس کا ہے۔ فساد کون کراتا ہے، فساد کون کراتا ہے یہ نہ پوچھو تم، پولیس ریکارڈ میں پوچھو کہ نام کس کا ہے۔ اور دو شعر سنیے کہ کس سے کہتے کہ نور نظر جل گئے، کس سے کہتے نور نظر جل گئے، کس سے کہتے کہ نور نظر جل گئے، کون سنتا کہ لگتے جگر جل گئے، کس سے کہتے کہ نور نظر جل گئے، کون سنتا کہ لگتے جگر جل گئے، ایک فرمان جاری ہوا تھا کبھی، ایک فرمان جاری ہوا تھا کبھی، دیکھتے دیکھتے گھر کے گھر جل گئے۔ آئے ہائے ہائے، واہ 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 واہ۔ کس سے کہتے کس سے کہتے کہ نور نظر جل گئے، کون سنتا کہ لگتے جگر جل گئے، ایک فرمان جاری ہوا تھا کبھی، دیکھتے دیکھتے گھر کے گھر جل گئے۔ اور شعر سنیے حضرات کے، وہاں تیاریوں سے جنگ کے آثار دکھتے ہیں، وہاں تیاریوں سے جنگ کے آثار دکھتے ہیں، وہاں تیاریوں سے جنگ کے آثار دکھتے ہیں، مگر اپنے یہاں تو سب کے سب بیمار دکھتے ہیں۔ وہاں تیاریوں سے جنگ کے آثار دکھتے ہیں، مگر اپنے یہاں تو سب کے سب بیمار دکھتے ہیں، اور وہاں سارے سپاہی ہیں نہیں سردار ہے کوئی، مگر اپنے یہاں تو سب کے سب سردار دکھتے ہیں۔ اچھا، مگر اپنے یہاں تو سب کے سب سردار دکھتے ہیں، اور ہم ہی ٹیپو، ہم ہی حیدر، ہم ہی اشفاق اللہ خان، ہم ہی حیدر، ہم ہی ٹیپو، ہم ہی اشفاق اللہ خان، اب اس کے بعد بھی تم کو ہم ہی غدار دکھتے ہیں۔ کیا کہنے ندیم بھائی، واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد۔ کیا کہنے بھائی، واہ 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 ندیم، ہم ہی حیدر، ہم ہی ٹیپو، ہم ہی اشفاق اللہ خان، اب اس کے بعد بھی تم کو ہم ہی غدار دکھتے ہیں۔ اب بس ایک مطلب، ایک شعر کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں گا کہ بیچ رشتے کے ترازو نہیں رکھا جاتا، بیچ رشتے کے ترازو نہیں رکھا جاتا، بیچ رشتے کے ترازو نہیں رکھا جاتا، باندھ کے مٹھی میں جگنو نہیں رکھا جاتا، بیچ رشتے کے ترازو نہیں رکھا جاتا، باندھ کے مٹھی میں جگنو نہیں رکھا جاتا، اور ہو اگر بازوؤں میں دم
तो मुझे ले जाओ, शेर के पिंजरे में भालू नहीं रखा जाता। हाय हाय हाय, शेर के पिंजरे में भालू नहीं रखा जाता। बहुत बहुत शुक्रिया। हजरत हजरत, ये थे जनाब नदीमुल्ला अब्बासी नदीम और